بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، کیا حال چال ہیں جی؟ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل اور سپر ٹی وی فیس بک پیج. آج 28 جون کی ویڈیو ہے اور شاہ محمد صاحب کا ڈیرا ہے ہارون آباد سٹی سے. چار گائیاں، چاروں سوئی ہوئی تازہ، جن میں تین گائیاں ایسی ہیں جنہوں نے آج کی ڈیٹ میں ڈلیور کیا ہے 28 جون کو. ٹھیک ہے، ٹھپا لگا ہوا ریوڑ کا 178 کا، کمال کی گائے، چاروں گائیاں فرسٹ ٹائمر، بڑی شاندار لاٹ، ہیرے موتی ڈھونڈے ہیں شاہ محمد نے. ریٹ بڑے معقول ہیں، بڑے ریٹ نہیں کیے. حالانکہ شاہ محمد کہہ رہا ہے کہ آگے سے بڑے مہنگے جانور مل رہے ہیں، چولستان سے، ریوڑوں سے، فارموں سے، جو بھی بندہ بیچ رہا ہے، کیونکہ گرمی ہے، گرمی کے اندر دودھ کی قلت ہو جاتی ہے اور جانوروں کے بھی ریٹ بڑھ جاتے ہیں. یہ ہر بندے کو پتہ ہے. آپ اپنا ایریا نوٹ کریں، دودھ کے پرائز اوپر ہیں اور دودھ کم ہو جاتا ہے. کوالٹی والا جانور بھی دودھ کم دیتا ہے، گرمی بڑی ہے. جیسے ہی گرمی ٹلے گی یا جن بندوں کے فارم اچھے ہیں، جنہوں نے کولنگ کا بندوبست کیا ہوا ہے، ان کے دودھ نہیں کم ہوتے. تازہ ڈلیور کیا ہے اس گائے نے. چار میں سے تین گائیاں ایسی ہیں جن کے نیچے بچھڑیاں ہیں، ایک گائے ایسی ہے جس کے نیچے بچھڑا ہے. چار گائیاں ایسی ہیں جن میں دو گائیاں فرسٹ ٹائمر ہیں جنہوں نے ڈلیور کیا ہے، دو دانت ہیں جنہوں نے دو دانت پہ ڈلیور کیا ہے، اور دو گائیاں ایسی ہیں جنہوں نے چار دانت پہ ڈلیور کیا ہے. یعنی کہ ینگ مال ہے، مکھن کے پیڑے ہیں، بڑے سوئے دیں گی اللہ نے اگر چاہا تو. باقی ہیں نصیب کے سودے، سیوا کرتے جائیں، میوا لیتے جائیں، باقی کچھ بندے کی تقدیر بھی ہوتی ہے، نصیب بھی ہوتے ہیں. مال میں کوئی نقصان نہیں ہے، سونے جیسا مال ہے. ان کی جو ڈیمانڈ کی ہے شاہ محمد نے، وہ 2,20,000 سے لے کے 2,65,000 روپے تک ان کی ڈیمانڈیں ہیں. یعنی کہ سستے سے سستا 2,20,000 کی گائے ہے اور مہنگی سے مہنگی بھی 2,65,000 کی گائے ہے. بڑے پرانے ریٹ ہیں یہ. شاہ محمد کی موسٹلی گائیاں 2.5 لاکھ سے اوپر ہی ہوتی ہیں موسٹلی. شاہ محمد کو واٹس اپ کریں، ان کو بولیں کہ 28 جون کی جو ویڈیو ہے ان کی ذرا گائیوں کی الگ الگ ویڈیو بھیجیں اور ان کے الگ الگ ریٹ کر دیں. آپ کے موبائل میں ان گائیوں کی ویڈیوز بھی آ جائیں گی، ان کے ریٹ بھی آ جائیں گے. آپ کو پتہ چل جائے گا یہ 2,20 کی ہے، یہ 2,40 کی ہے، یہ 2,50 کی ہے، یہ 2,65 کی ہے. جو بھی ریٹ ہوگا شاہ محمد کا، جو جو جانوروں کے ریٹ ہوں گے وہ آپ کے موبائل کے اندر آ جائیں گے. وہاں سے پھر آپ کے لیے ججمنٹ کرنا بڑا آسان ہے، فیصلہ کرنا بڑا آسان ہے. گھر والوں کو دکھائیں، دوستوں کو دکھائیں، مشورہ کریں، جس پہ دل لگے اس کی بات کر لیں. ٹوکن بیان کرنا ہے پہلے، ویڈیو کال پہ جانور کا قد کاٹ دیکھنا ہے، دانت چیک کرنے ہیں. فی الحال تو یہ ہیں تازہ سوئی ہوئی، اگر گائے ہو جائے 7-8 دن ڈلیور کیے ہوئے، پھر دودھ پورا اتر آتی ہے پورے دودھ پہ. یہ ہیں تازہ، پھر بھی چوائیاں آپ کر لیں، آپ کو آئیڈیا مل جائے گا کہ بولا کتنا کتنا ان کے نیچے چل رہا ہے. بندہ پرانا ہے، ریٹ بھی پرانے ہیں، معیار بھی بالکل وہی ہے، پرانا بہترین معیار ہے. باقی ویڈیو کو لائک کرنا، شیئر کرنا یہ اب آپ کی ذمہ داری ہے. کمنٹ کر کے رائے بھی دیں اور شیئر لازمی کریں.